अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, निकाह के ताल्लुक से हर मर्द को, हर औरत को, हर पेरेंट्स को जो है ये ज़रूरी बातें जो मालूम होना जो ज़रूरी है। तो आज की इस वीडियो के अंदर में इंशाल्लाह आपके सामने निकाह के ताल्लुक से जितनी भी जो ज़रूरी गुफ्तगू है वो आपके सामने जो की जाएंगी। आप तमाम हजरात जो शुरू से आखिर तक जो जमे रहें, इंशाल्लाह ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा जो फ़ायदेमंद जो साबित होंगी। दोस्तों, निकाह के बारे में आप जानते हैं कि निकाह का सबसे पहले जो है जब रिश्ता होता है तो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि निकाह जो होता है आम तौर पर लोग जो है ये चार चीज़ों को देखकर जो है रिश्ता करते हैं। फरमाया तुनकाहुल मरअतु लिअरबईन लिमालिहा वलिहसबिहा वलिजमालिहा वलिदीनिहा फज़फर बिज़ातिद्दीन, कि किसी भी औरत से जो निकाह होता है या तो उसके माल की वजह से होता है, या उसके हसब नसब की वजह से होता है, या उसकी खूबसूरती की वजह से होता है, या उसके दीन को देखकर होता है। भाई लड़की बहुत ज़्यादा मालदार है, हमें जो बहुत कुछ जो मिलेगा, इस वजह से जो निकाह किया जाता है, या इस वजह से कि बहुत ऊंचे ख़ानदान के लिहाजा हमारा भी जो रिश्ता बड़े ऊंचे ख़ानदान से जो जुड़ जाएगा, या इस वजह से कि लड़की बहुत खूबसूरत है और वो खूबसूरती जो है उसको जो अपनी तरफ जो खींचती है तो खूबसूरती की वजह से करते हैं, या इस वजह से कि लड़की बहुत दीनदार है। तो ये चार चीज़ों की वजह से ज़्यादातर जो है निकाह होता है। लेकिन अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया फज़फर बिज़ातिद्दीन, कि जब निकाह कर रहे हो तो दीनदारी को जो तरजीह दो। दीनदारी को तरजीह देने वाला जिंदगी के हर मोड़ के ऊपर में जो खुशी की जो जिंदगी जो गुजारता है। तो मेरे दोस्तों, जब भी आप रिश्ता देख रहे हो, जब भी आप शादी ब्याह का इरादा कर रहे हो, तो आप कभी भी जो है माल को तरजीह ना दें, कभी आप ऊंचे खानदान को ना देखें, कभी आप खूबसूरती को, बल्कि दीनदारी को जो तरजीह दें। हाँ, अगर किसी औरत के अंदर में ये चारों खूबियां अगर जमा हो जाए तो बहुत अच्छी बात है। तो रिश्तेदारी को देखने के वक्त में, रिश्ते को देखने के वक्त में इस चीज को जो जहन में रखें कि दीनदारी जो ये अव्वल नंबर पर होनी चाहिए। और दोस्तों, आप जानते हैं अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह का जो खुतबा दिया है, और आम तौर पे जो निकाह का जो खुतबा होता है हम देखते हैं कि उसके अंदर में कुरान शरीफ की जो है जो आयतें पढ़ी जाती है, तो जितनी भी आयतें हैं उन तमाम आयतों के अंदर में एक लफ्ज़ कॉमन है। कौन सा लफ्ज़ है? या अय्युहन्नासु तक़ू रब्बकुम, या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह, या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह वक़ूलू क़ौलन सदीदा। तो देखिए, सबसे पहली आयत या अय्युहन्नासु तक़ू रब्बकुम अल्लज़ी ख़लक़कुम मिन नफ़्सिन वाहिदा, इसमें ये बात कही जा रही है कि लोगों अपने रब से डरो। दूसरी आयत है उसके अंदर में या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह हक़्क़ तुक़ातिही, ऐ ईमान वालो अल्लाह से डरो जैसे डरने का हक है। तीसरी आयत है या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह वक़ूलू क़ौलन सदीदा, ईमान वालो अल्लाह से डरो और दुरुस्त बात कहो। तो अब देखिए, तीनों आयत के अंदर में जो निकाह के खुतबे में पढ़ी जाती है एक लफ्ज़ जो कॉमन है, वो कौन सा है? कि अल्लाह से डरो। तो अल्लाह का डर ये बहुत अहम चीज़ है। निकाह के खुतबे में इस चीज़ को जो आप हमेशा जो सुनते हैं, तो अब ये बात क्यों कही जा रही है अल्लाह के डर? क्योंकि मेरे दोस्तों, निकाह का जो रिश्ता है, यानी निकाह का जो बंधन है और ये जो मसला है, ये कभी भी अल्लाह के डर के बगैर आगे नहीं चल सकता। बहुत सारे मामलात ऐसे हैं कि इसको जो है आप दुनिया के अंदर में शेयर नहीं कर सकते। अल्लाह का डर ही जो आपको उभारेगा एक दूसरे के साथ जो अच्छाई करने के ऊपर में। दोस्तों, सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि निकाह कब फर्ज होता है, निकाह कब वाजिब होता है, निकाह कब सुन्नत होता है, निकाह कब हराम होता है, निकाह कब मकरूह तहरीमी होता है। हम लोग ज्यादातर ये सुनते हैं कि निकाह के खुतबे में पढ़ा जाता है निकाह मिन सुन्नती, निकाह मेरी सुन्नत है। यकीनन अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, और अल्लाह के हबीब ने फरमाया कि चार चीजें तमाम नबियों की सुन्नत है, उसमें से एक निकाह भी है, कि निकाह तमाम अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जो सुन्नत है। तो बहरहाल हम लोग भी इस चीज़ को जो ज़्यादातर जो हम इस चीज़ को जब सुनते हैं तो हम लोग भी इस बात को देखते हैं। अक्सर कार्डों के अंदर में ये हदीस लिखी होती है निकाह मिन सुन्नती, तो हम लोग ज़्यादातर जो ये समझते हैं कि निकाह सिर्फ सुन्नत है। लेकिन मेरे दोस्तों, ऐसा नहीं है। निकाह कभी फ़र्ज हो जाता है, कभी वाजिब हो जाता है, कभी सुन्नत होता है, और कभी हराम और कभी मकरूह होता है। दोस्तों, निकाह कब फ़र्ज होता है आप जानते हैं? अगर किसी शख्स के पास में हर तरह की जो वुसअत हो, और वुसअत के बावजूद जो है उसको जो है अब ये एक डर हो, जिना का जो है यकीन हो या गालिब गुमान, अगर उसको ये पूरा यकीन हो और गालिब गुमान हो कि अगर मैंने निकाह नहीं किया तो मैं जिना में पड़ जाऊंगा, मैं गुनाह के काम में पड़ जाऊंगा, तो उस वक्त जो है निकाह करना उसके ऊपर में फ़र्ज हो जाता है। अगर निकाह की कुदरत उसके अंदर में मौजूद है तो उस वक्त जो है निकाह जो फ़र्ज हो जाता है। इसी तरह से निकाह कभी वाजिब होता है जब जिना का खौफ हो, यकीन ना हो। यकीन होने की सूरत में निकाह फ़र्ज होता है, और जब यकीन ना हो लेकिन खौफ हो तो फरमाया कि उस वक्त जो निकाह जो वाजिब हो जाता है। और आम हालत के अंदर में जो निकाह जो सुन्नत होता है कि जब यकीन भी ना हो और खौफ भी ना हो, आम हालत के अंदर में जो निकाह करना जो सुन्नत होता है। तो सुन्नत निकाह जो है ये होता है आम हालत के अंदर में, कि निकाह के ऊपर में आपको कुदरत है, माली वुसअत भी है, आम हालत के अंदर में जो निकाह करना ये सुन्नत हुआ करता है। और निकाह करना कभी कभी जो है मकरूह तहरीमी हुआ करता है। कब? जब जुल्म का यकीन ना हो लेकिन गालिब गुमान।
ظلم کا یقین نہ ہو لیکن غالب گمان ہو کہ اگر میں نکاح کروں گا تو اپنی بیوی کے اوپر میں جو ظلم کروں گا، اگر یہ یقین ہے، یہ یقین نہیں ہے، اگر صرف غالب گمان ہے تو پھر جو نکاح کرنا جو ہے یہ مکروہ تحریمی ہو جاتا ہے۔ اور اگر فرمایا کہ اگر انسان کو حق ادا کرنے کی طاقت ہی نہیں ہے کہ انسان کے اندر اور ظلم ہونے کا جو ہے پورا یقین ہے تو فرمایا کہ اس وقت جو ہے نکاح کرنا جو ہے حرام ہو جاتا ہے۔ تو دوستو یہ تھا آپ کے سامنے کہ نکاح کبھی فرض ہوتا ہے، کبھی واجب، کبھی سنت، کبھی حرام اور کبھی مکروہ تحریمی۔ پوری تفصیل جو آپ کے سامنے آ گئی ہے، اس کو جو ہے ذہن میں رکھ کر آپ دیکھیے کہ آپ کس سچویشن میں ہیں۔ آپ جس سچویشن میں بھی ہے آپ جلد سے جو ہے نکاح کی طرف، کیونکہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا معشر الشباب، اے نوجوانوں کی جماعت، من استطاع، اے نوجوانوں کی جماعت، من استطاع منکم الباءۃ فلیتزوج، تم میں سے جو شخص نکاح کی طاقت رکھتا ہو اسے نکاح جو ہے کرنا چاہیے۔ پھر اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، کیونکہ یہ نگاہ کو جو پست کرتی ہے اور شرمگاہ کی جو حفاظت کرتی ہے، ناموس کی جو حفاظت کرتی ہے۔ اس لیے میرے دوستو اللہ رب العزت نے آپ کو وسعت دیا ہو، طاقت دیا ہو، قدرت دیا ہو، جلد سے جلد جو نکاح کی طرف جو آپ پڑھیں۔ ہم دیکھیں کہ کتنی عمریں جو ہماری بڑھ رہی ہے، 22 سال ہو جاتے، 23 سال، 25 سال، 30 سال، 35 سال، 40 سال، اتنی عمریں ہو جاتی ہے، اور پھر کیا ہوتا ہے کہ نکاح کا انتظام نہیں ہوتا ہے اور اچھے سے اچھے رشتے کی تلاش میں ہماری زندگی یوں برباد ہو جاتی ہے۔ تو میرے دوستو دینداری کو جو آپ ترجیح دیں، باقی اچھے سے اچھے کے چکر میں اپنی زندگی جو ہے آپ برباد نہ کریں۔ پھر اسی طرح سے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نکاح کی جو ہے ترغیب دی، فرمایا تزوجوا، نکاح کرو، ولا تطلقوا، طلاق مت دو، فإن الطلاق يهتز له عرش الرحمن۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تزوجوا، شادی کرو، ولا تطلقوا، طلاق مت دو، فإن الطلاق يهتز له عرش الرحمن، کیونکہ طلاق سے اللہ کا عرش ہل جاتا ہے۔ میرے دوستو آج ہمارے کتنے نوجوان ایسے ہیں جو باتوں بات میں جو طلاق دے دیتے ہیں اور کہتے ہیں پھر میں نے مذاق میں دیا، میں نے غصے میں دیا، میں نے نشے میں دیا۔ میرے دوستو آپ جانتے ہیں کہ غصے میں دیں گے آپ طلاق تو بھی ہو جائیں گی، نشے میں دیں گے تو بھی ہو جائیں گی، مذاق میں دیں گے تو بھی ہو جائیں گی۔ تو اس لیے میرے دوستو آپ نے زندگی میں اگر کسی کی بیٹی کو لایا ہے، زندگی میں کبھی بھی اپنے زبان سے جو طلاق کا لفظ نہ نکالے، کبھی طلاق نہ دے۔ اسی طرح سے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من قتل دون اہلہ فہو شہید، ان کی بیوی کی حفاظت کرنا یہ بھی جو ہے ایک بہت بڑا جو ہے عمل ہے۔ فرمایا کوئی شخص اگر اپنی بیوی کی حفاظت کرتے، بیوی بچوں کی حفاظت کرتے مارا جاتا ہے تو اسے شہید کا جو درجہ ملتا ہے۔ تو سوچئے کہ یہ کتنی بڑی جو نعمت ہے، اور اسلام کے اندر میں نکاح کو عبادت قرار دیا گیا ہے، نفل عبادت سے افضل قرار دیا گیا نکاح کو۔ پھر اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اب نکاح ہو جا رہا ہے تو اب اپنی بیوی کے ساتھ جو اچھی زندگی جو گزارے۔ فرمایا خیرکم لأہلی وانا خیرکم لأہلی، تم میں سب سے اچھا ہو جو اپنے گھر والے کے لیے اچھا ہو، اور میں تم میں سب سے اچھا ہوں اپنے گھر والوں کے لیے، یا اپنی بیوی بچوں کے لیے۔ پھر اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا من تمسک بسنتی عند فساد امتی فلہ اجر مئۃ شہید، کہ جس نے میری سنت کو مضبوطی سے تھاما میری امت کے فساد کے وقت میں اسے 100 شہیدوں کا ثواب ملا۔ تو اس وقت میرے دوستو نکاح سے جو بھاگا جاتا ہے، شادی سے جو بھاگ رہے لوگ، ایسے وقت کے اندر میں ہمیں نکاح کی طرف جو توجہ دینے چاہیے اور نکاح کو جو آسان بنانا چاہیے۔ دوستو آج ہم نے نکاح کو بڑا مشکل بنا دیا، بدکاری جو آسان ہو گئی ہے، غلط راستے جو آسان ہو گئے، لیکن نکاح کو ہم نے جو مشکل بنا دیا۔ حالانکہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کو آسان بنایا تھا، اور اتنا آسان بنایا تھا کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین جنگ کے موقع کے اوپر میں بھی جو ہے نکاح جو کر لیا کرتے تھے آسانی کے ساتھ۔ ایک صحابی کے بارے میں لکھا ہے کہ وہ جنگ کے میدان کے اندر میں جو ہے انہوں نے کہا کہ میری چاہت ہے کہ میں اللہ کے حبیب انہوں نے کہا کہ میری چاہت ہے کہ میں جب رب کے دربار میں حاضر تو میں شادی شدہ بن کر جو جاؤں۔ تو انہوں نے جنگ کے میدان کے اندر میں جو شادی کی۔ ان کو معلوم تھا، انہوں نے کہا کہ میں جہاں رشتہ بھیجا انہوں نے کہا مجھے معلوم ہے میں کل شہید ہو جاؤں گا، میں اللہ کے راستے میں جو شہید ہو جاؤں گا، لیکن میں چاہتا ہوں کہ میں سنت ادا کر کے جاؤں۔ چنانچہ ان کی جنگ کے میدان میں شادی ہوتی ہے، رات گزارتے ہیں، اگلے دن شہادت ہو جاتی ہے۔ تو نکاح جو میرے دوستو اتنا جو ہے آسان بنایا تھا کہ اس کے لیے کوئی مشکل نہیں تھی۔ لیکن میرے دوستو آج کل جو ہم نکاح کر رہے ہیں، میرے دوستو آج کل جو ہم نکاح کر رہے ہیں کتنا مشکل ہو گیا ہے۔ سالوں سے جو پلاننگ چلتی ہے اور پھر اس میں جو مختلف جو ہمارے یہاں رسمیں چلتی ہے، ہمارے یہاں مختلف رسمیں جو ہے چلتی ہے، اور رسموں کے چکر میں جو ایک انسان جو برباد ہو جاتا ہے، ایک سادہ سا انسان اور ایک غریب انسان کے لیے شادی کرنا بہت مشکل ہو چکا ہے، اور اتنے خرچے ہو رہے میرے دوستو کہ آپ دیکھیں کتنی فضول خرچیاں ہوتی ہیں۔ حالانکہ قرآن کریم میں فرمایا ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، کہ فضول خرچی کرنے والے شیاطین کے بھائی ہیں۔ اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ان اعظم النکاح برکۃ ایسر مؤونۃ، کہ نکاح میں سب سے برکت والا نکاح وہ ہے جس میں خرچہ کم۔ میرے دوستو خرچ کو کم سے کم کرے، کم سے کم جو خرچ کرے۔
اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، صحابہ کے زمانے میں، تابعین کے زمانے میں، تبع تابعین کے زمانے میں اولیاء کرام جو اپنی شادی وغیرہ جو کیا کرتے تھے تو کم سے کم خرچے کے اندر میں نپٹا دیا کرتے تھے۔ میرے دوستو، آج ایسی رسم و رواج ہمارے یہاں ہو چکی ہے کہ جو انتہائی خطرناک ہو چکی ہے، اور اس کے لیے شادی کرنا جو ایک بڑا مسئلہ بن چکا ہے۔ تو میرے دوستو، میں آپ حضرات سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ جو ہے نکاح کو آسان بنائیں، الٹی سیدھی جو رسموں کو جو ختم کریں۔ یہ منگنی کی رسم ہے، اس کے بعد جو ہے ہم کون سی رسم کرتے ہیں، مہندی کی رسم ہے، ہلدی کی رسم ہے، کون سی رسم ہم کر رہے ہیں۔ مرد حضرات بھی جو مہندی لگا رہے ہیں، میرے دوستو یہ زینت یہ عورتوں کے لیے، یہ مردوں کے لیے نہیں ہے۔ ہلدی کی رسم جو منائی جا رہی ہے، زور و شور کے اوپر میں جو ہلدی کی رسم منائی جا رہی ہے، میرے دوستو ہمیں شرم آنا چاہیے۔ ہم غیر مسلم بھائیوں سے جو ہم ان چیزوں کو جو لے رہے ہیں، اللہ کے حبیب نے فرمایا من تشبہ بقوم فہو منہم، جو جس قوم سے مشابہت اختیار کرے گا قیامت کے دن انہی کے ساتھ ہوگا۔ تو کیا آپ چاہتے ہیں کہ غیر مسلم بھائیوں کے ساتھ جو تمہارا حشر ہو، غیر مسلموں کے ساتھ تمہارا حشر ہو؟ میرے دوستو، اگر آپ نہیں چاہتے ہیں تو آپ آج سے ہی باز آ جائیں، اور آپ آج سے ہی عزم کریں انشاءاللہ کہ اس طرح کی رسموں سے جو ہم اپنے آپ کو بچائیں۔ کتنے مسلم گھرانے ہیں جو ہلدی کی رسم کھیلنے کے لیے اپنی جو پیلے پیلی ڈریس بناتے ہیں، بچیاں بنواتی ہیں، بچے جو بنواتے ہیں اور پیلے پیلی ڈریس کے اندر میں ہلدیاں کھیلتے ہیں، اور اس کے اندر میں حد جو پار کی جاتی ہے، مرد اور عورتیں کوئی تمیز نہیں رہتی، ایک دوسرے کو جو ہلدی لگا رہے ہیں، نعوذ باللہ من ذالک۔ میرے دوستو، اس سے جو اپنے آپ کو جو بچائیں، ہلدی لگانا ایک جائز ہے، ٹھیک ہے، آپ اپنے طور پر جو لگا لیں، آپ اپنے باڈی کے اوپر میں، بچی ہے اپنے آپ کے اوپر میں جو لگا لے، لیکن اس طرح سے جو کھیلنا یہ جو ہمارے یہاں چل رہا ہے، یہ میرے دوستو یہ غلط بدترین رسم چل رہی ہے، غیر مسلم بھائیوں سے آئی، اس سے جو ہمیں اپنے آپ کو جو بچنا چاہیے۔ تو میرے دوستو، شادی کو جو آپ آسان بنائیے، شادی کو آسان بنائیے۔ کتنی بچیاں ایسی جو بیچارے آج پیسے کی وجہ سے شادی کو آج ہم نے مشکل بنا دیا، تو آج ان کی شادی نہیں ہو پا رہی۔ میرے دوستو، اللہ کے حبیب نے شادی کو آسان بنایا تھا، آپ بھی جو شادی کو جو آسان بنائیں۔ مشرک عورتوں سے جو نکاح مت کرو، مومن عورتوں سے جو نکاح کرو۔ نکاح کرنے کے لیے اس چیز کو جو ذہن میں رکھے، بہت سارے جو بالی ووڈ ایکٹرز ہیں، ان کو جو دیکھ کر جو لوگ جو ہے غیر مسلم جو ہے عورتوں سے جو شادی کرنے کی جو سوچتے رہتے ہیں، تو میرے دوستو آپ یاد رکھ لیں کہ وہ جو نکاح ہوا ہے وہ نکاح منعقد ہی نہیں ہوتا ہے غیر مسلموں کے ساتھ۔ اللہ رب العزت کا قرآن کریم میں سختی کے ساتھ منع کیا، وَلَا تُنكِحُوا الْمُشْرِكَاتِ، کہ مشرک عورتوں سے جو نکاح مت کرو حتیٰ یؤمن، یہاں تک کہ وہ ایمان لے آئے۔ تو میرے دوستو، آپ جو ہے اس سے جو ہے بچیں، اور آپ یہ کوشش کریں کہ مومن عورتوں سے جو ہے نکاح کریں۔ پھر فرمائے کہ جب نکاح ہو جانا تو عاشروہن بالمعروف، کہ ان کے ساتھ جو بہترین طریقے سے جو زندگی گزارو۔